أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں حق گروپ ٹیم کا اور بالخصوص بھائی عرفان صاحب کا اور نصیب بھائی کا کہ آج مجھے یہاں اس خوبصورت محفل میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے انشاءاللہ مختصر تین کلام پیش کر کے میں اجازت چاہوں گا سب حضرات سے میں گزارش کرتا ہوں محبت سے درود پاک پیش کر کے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیک یا سب نے انشاءاللہ شامل ہونا ہے فلک کے نظاروں زمین کے Yeah.
और मेरे हुजूर को है
दोनों की जात के पारे में जानता चाहे तुम की जात के पारे में जानता चाहे जो सामने बेटे हशमत अल्लाह।